अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ तहमीना शेख। आप अपनी स्क्रीन पर एक तस्वीर देख रहे हैं। ये तस्वीर नसीम की तस्वीर है। नसीम की उम्र है 35 साल। नसीम अपने कपड़े सिलवाने के लिए बाजार जाती है, घर से बाहर निकलती है और दर्जी की दुकान से जब वापस कपड़े सिलवाने के बाद बाहर निकलती है तो एक शख्स बाइक के ऊपर इसका ताकुब कर रहा है, पीछे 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 आ रहा है और मौका पाते ही बाइक को बहुत करीब लाके इसकी कमर पर पिस्टल से फायर मार देता है। गोली चलाने के बाद वहां से शूटर हो जाता है, यानी स्पीड लगाता है बाइक की और भाग जाता है। जितने भी केसेस देखे, रिपोर्ट किए, उसके मुताबिक क्रिमिनल सेंस में और पुलिस की जानिब से ये कहा जाता है कि जब टारगेट करने वाला टारगेट किलर होता है, जो किल कर रहा होता है, वो जब बहुत करीब से आपको फायर मारता है ना, तो उसका मकसद ये होता है कि कोई गुंजाइश ना रह जाए कि बंदा बच जाए, कोई गलती ना ऐसी हो जाए कि बंदा बच जाए। इतने करीब से मारो कि फायर डायरेक्टली एग्जैक्ट पॉइंट पर लगे। ये इंटरेस्ट होता है करीब से फायर मारने वाले का। सरेआम बाजार में ये फायर मारा गया। इसका मकसद क्या है? कातिल कौन है? वजह अनात क्या हो सकती है? और नफरत की इतनी शिद्दत क्यों थी कि बच ना पाए किसी तौर पर भी। पुलिस ने इस पर काम किया है और मुलजिम को गिरफ्तार कर लिया है और फिर तफ्तीश भी कर ली है। और तफ्तीश के दौरान इसने जो हकाइक बताए हैं, जो बातें बताई हैं, बड़ी हैरानकुन बातें मैं आपसे शेयर करूंगी। बहावलपुर में यह अफसोसनाक वाकया पेश आया है। तहसील है बहावलपुर की हासिलपुर, जहां पर ये वकूआ हुआ। बिहारी कॉलोनी के अंदर एक ऐसी फैमिली रहती है जिसके सरबराह का नाम है मोहम्मद सलीम दौरानी। मोहम्मद सलीम दौरानी साहब की अहलिया का नाम है परवीन अख्तर। इनके जनाब 2 बेटे और 1 बेटी है। बेटी का नाम है नसीम, जबकि बेटों का नाम है नईम दौरानी, वसीम दौरानी। नईम दौरानी भी शादीशुदा है, बाल बच्चेदार है। वसीम दौरानी भी शादीशुदा है और साहिब औलाद है। अब पीछे बात करते हैं नसीम के हवाले से। नसीम की भी इसके वालिदैन ने, भाइयों ने शादी की, बदकिस्मती के साथ निभा ना हो सका और वहां से तलाक हो गई। कुछ अरसे के बाद फिर से रिश्ता ढूंढा और एक और मर्द से शादी की, बदकिस्मती के साथ वहां भी निभा ना हो सका और डिवोर्स हो गई। और इन दोनों जगहों पर इसकी औलाद पैदा ना हुई। नसीम का चूंकि 2 जगह से मामलात खराब हुए, तो अब इसने रहना कहाँ था? अपने वालिदैन के पास। तो ये अपने फैमिली के साथ, माँ के साथ, भाइयों के साथ ही उनके घर पर रह रही थी। 3 जून को दोपहर के टाइम 12 बजे नसीम अपनी वालदा को ये बताकर जाती है कि अम्मी, मैं दर्जी की दुकान तक जा रही हूँ, मैंने कपड़े सिलवाने हैं, तो मैं बस कपड़े लेके और बता के अभी वापस आ रही हूँ। तो वापसी पर एक नामालूम शख्स बाइक पर बिल्कुल करीब आया, कमर पे रख के फायर मारा और वहां से फरार हो गया। ये वही बात है जो मैंने आगाज में आपको डिटेल से बताई है। फैमिली को जब इस हवाले से पता चलता है, चूंकि गई तो ये अकेली थी, वहां से मोहल्लेदारों ने, आसपास के बाजार वालों ने इसके घर इतला दी। घर वाले फौरन से मौके पर पहुंचे और इतने में पुलिस को भी इतला दे दी गई। जनाब सिटी हासिलपुर पुलिस स्टेशन का नाम है। वहां की नफरी मौके पर पहुंच गई। पुलिस ने तमाम डिटेल्स लेने के बाद एक मुकदमा दर्ज किया 302 का, नामालूम अफराद के खिलाफ, जिसके मुदई बने नईम दौरानी, जो कि इसके भाई हैं। ये सारी खबर जो है जब डीपीओ बहावलपुर, जिनका नाम है हसन इकबाल साहब, उन तक पहुंची, उन्होंने इस पर एक्शन लिया और थाने वालों ने दिन रात एक करके इस केस को सॉल्व किया। थाने की लगी दौड़े। अब नसीम के मुतल्लिक पुलिस ने सबसे पहले इसकी फैमिली से मालूमात ली कि कहाँ पली बड़ी, क्या हुआ, पहले शौहर से क्या मामला था, दूसरे से क्या मामला था, चूंकि उन्होंने केस को फौरन से हल करना था। दोनों शौहरों के पुलिस ने नाम और कॉन्टेक्ट नंबर्स कलेक्ट कर लिए। थाने आके जनाब आईटी के जरिए से और अपने कानूनी मालूमात के जरिए से दोनों शौहरों की लोकेशंस चेक की कि क्या वकूआ के टाइम पहला शौहर उस जगह पर मौजूद तो नहीं है, क्या वकूआ के टाइम दूसरा शौहर उसी जगह पर मौजूद तो नहीं है। उन्होंने तो नहीं किया। इनको, पुलिस को फौरन से शक गया, क्योंकि ये रंजिश होती है ना कि मेरे घर अब आदमी हुई तो इसको जिंदा नहीं रहने देना, ऐसा भी हो जाता है। तो पुलिस को ये शक हुआ, तो दोनों की लोकेशंस और चीजें मैच ना हुई, तो फिर पुलिस ने कहा कि नहीं, मुलजिम कोई और है। फिर पुलिस ने वहां आसपास देखा कैमरे किधर लगे, तो एक एग्जैक्टली जगह से कैमरे लगे हुए थे, उसकी सीसीटीवी फुटेज कलेक्ट की गई, लेकिन उस शख्स ने हेलमेट पहन रखा है। अब हेलमेट वाला जो चेहरा है वो तो छुपा होता है, बंदा पहचान तो नहीं सकता। गोली मार के वो भाग गया। पुलिस देख रही है आगे कहाँ कैमरा लगा है, आगे कहाँ लगा है। तो खैर एट द एंड क्लियर ये चीज हुई कि कुछ फासले पर जाने के बाद उसने अपना हेलमेट उतारा है। अक्सर औकात आपने देखा कि बाइक पर नॉर्मल रूटीन में भी लड़के जब जाते हैं बाहर,
تو کو 15-20 منٹ یا آدھے گھنٹے کی ڈرائیو کے بعد بریک لگا کے ہیلمٹ اتار کے سانس وانس لیتے ہیں، فون سنا، پانی شانی پیا، نہ جانے اس نے کرنا کیا تھا۔ بہرحال اس نے سائڈ پہ جا کے تھوڑا آگے ہیلمٹ اتارا، جب جناب ہیلمٹ اتارا تو چہرے کی ہو گئی شناخت، پولیس نے دیکھ لیا کہ کون سا بندہ بیٹھا ہے، پھر اس کی ایک پکچر اسکرین شاٹ لے لیا گیا۔ پولیس نے وہ پکچر اور وہ اسکرین شاٹ، وہ ویڈیو اس کی فیملی کو دکھائی اور کہا کہ بندہ پہچانی، بندہ کون ہے، جانتے ہیں آپ لوگ اس بندے کو؟ جس پر گھر والوں نے کہا کہ نہیں ہم تو نہیں جانتے اس کو۔ پولیس نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ پھر پولیس نے نسیم بی بی یعنی کہ مقتولہ، اس کی سی ڈی آر لی کہ چیک کریں کہ کیا معاملہ ہو سکتا ہے۔ سی ڈی آر جب لی تو ایک نمبر آ گیا سامنے جس سے گھنٹوں گپ شپ ہوتی تھی، اور جب اس نمبر کی آنرشپ نکالی گئی تو وہ نکلا مرزا عدیل کا۔ مرزا عدیل کی پکچر بھی لے لی گئی۔ اب دو پکچرز آ گئی ہیں، ایک ہیلمٹ کے بغیر اور ایک یہ مرزا عدیل، دو پکچرز ہیں۔ اب جناب پولیس نے وہ سی سی ٹی وی والا شخص جس کی پکچر لی تھی وہ رکھی سامنے، اور ایک طرف مرزا عدیل کی رکھی، تو دونوں سیم ٹو سیم ایک ہی بنتا ہے، یعنی قاتل مرزا عدیل ہی نکلا۔ 24 گھنٹوں کے اندر اندر پرچہ درج ہوا ہے، سی سی ٹی وی فوٹیج لی گئی ہے، سی ڈی آرز لی گئی ہیں، لوکیشنز لی گئی ہیں، معلومات لی گئی ہیں، اور اس کیس کو کلیئر کیا گیا ہے۔ ڈی پی او صاحب کے متعلق میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا کہ انہوں نے ایکشن لیا تھا۔ اب اتنی جلدی پولیس نے ملزم کو ٹریس تو کر لیا، پر گرفتار کیسے کیا؟ پولیس نے اپنے ملازمین کو سول کپڑوں میں، یعنی وائٹ شلوار قمیض میں، کسی کو عام کسی اور کلر کی شلوار قمیض میں، اس ملزم کے گھر کے آس پاس کھڑا کر دیا، جسے پولیس کی زبان میں کہتے ہیں فیلڈنگ لگا دی۔ اب جب پولیس نے فیلڈنگ لگا دی، بندہ بڑا مطمئن ہے، جی میں بڑا سمجھدار 30 مار خان ہوں، میں نے بندی مار دی، قتل کر دی ہے، اور اب مجھے کسی نے پکڑا بھی نہیں ہے، اللہ اللہ خیر صلاح۔ یہ 30 مار خان بڑا مطمئن ہو کے اپنے گھر آتا ہے۔ جیسے ہی اپنے گھر آتا ہے، پولیس جا کے فٹافٹ کالر سے پکڑ لیتی، کہتی آجا ذرا، تیری تو تلاش تھی، اور پھر پولیس پکڑ کے اس کو لے آتی ہے تھانے لائے، ہتکڑی لگی، گرفتاری ڈالی، اور پھر تفتیش کا آغاز کیا کہ بتاؤ جناب کیا کیا تم نے اور کیوں کیا تم نے؟ تو جناب مرزا عدیل پولیس کو بتاتا ہے میری اس کے ساتھ سالوں کی گپ شپ ہے۔ پولیس نے کہا اچھا ٹھیک ہے۔ پھر اب آگے میں کہتا تھا یار بڑی دیر ہو گئی ہے گپ شپ کو، انڈرسٹینڈنگ کو، اب شادی کر لینی چاہیے۔ پھر لیکن نسیم کہتی تھی میں نے شادی نہیں کرنی، میں نے نکاح نہیں کرنا۔ میں کہتا تھا کیوں نکاح نہیں کرنا، مجھ پہ اعتبار کرو۔ تو آگے سے کہتی تھی پہلے ایک شخص سے ساتھ شادی کی، والدین نے طلاق ہو گئی، پھر دوسرے کے ساتھ کی، طلاق ہو گئی، تو تم بھی مجھے شادی کے بعد طلاق دے دو گے، اس لیے میں نے نہیں کرنی۔ میں نے کہا بھائی میری بات سنو، مجھے تم سے پیار ہے، ان کو تم سے پیار نہیں تھا لیکن مجھے ہے، میں کیوں طلاق دوں گا، میں تو خود کہتا ہوں شادی کرو۔ انہوں نے بھی مجھے یہی کہا تھا کہ ہم تم سے پیار کرتے ہیں، ایک بھی یہی کہتا تھا میں پیار کرتا ہوں، دوسرا بھی یہی کہتا تھا۔ تو مرد جو ہے نا وہ شادی کے بعد بدل جاتے ہیں، اس لیے مجھے اب اس لفظ سے ڈر لگتا ہے اور میں شادی نہیں کروں گی۔ جب میں نے اس پر شادی کے لیے زیادہ دباؤ ڈالنا شروع کر دیا کہ شادی کرتے ہیں تو اس نے مجھے اگنور کرنا شروع کر دیا۔ اس چیز کا میرے اندر رنج تھا، غصہ تھا، نفرت تھی کہ یہ کیا بات ہوئی کہ میری کیوں نہیں ہو رہی ہے۔ میں نے پھر یہ ساری پلاننگ کی اور جا کے اس کو بائک پر فائر مار دیا اور یہ مر گئی ہے۔ پولیس نے اس سے پوچھا کہ بھائی تم قتل کر کے گھر کیا لینے کے لیے آئے تھے؟ تو اس نے کہا کہ میں گھر سے پیسے لینے کے لیے آیا تھا، پیسے لے کے میں نے فیصل آباد فرار ہونا تھا۔ یہ خبر جب مجھ تک پہنچی تو میں اس کے سلسلے میں کام کرنے لگی، ہوم ورک کرنے لگی کہ کیا سلسلہ ہے، اور پھر میں نے یہ فیصلہ کیا کہ میں بہاولپور خود جاؤں گی، باقاعدہ اپنا ایک پروگرام بھی کروں گی اور فیملی سے ملاقات بھی کروں گی۔ تو جناب میں بہاولپور حاصل پور گئی اور اس فیملی کے گھر بھی گئی، یعنی مقتولہ کے گھر گئی، اور جا کر میں اس کی والدہ سے ملی، میں اس کے بھائیوں سے ملی۔ اب یقین کیجئے لمبی چوڑی ملاقات کے بعد قصہ مختصر یہ ہے کہ میں نے بھائیوں سے پوچھا کہ آپ دونوں جوان بھائی ہیں، بیویاں بھی ہیں، بچے بھی ہیں، تو آپ کو نہیں پتا چلا کہ آپ کی بہن کا کہیں پہ تعلق ہے؟ کہتے نہیں جی ہمیں تو پتہ ہی کوئی نہیں۔ میں نے دوسرے سے پوچھا بھائی داڑھی شاڑی رکھی ہوئی ہے منہ پہ، سمجھدار انسان ہو، تو تمہیں بھی نہیں پتا چلا کہ تمہاری بہن کا کہیں معاملات ہیں؟ کہتا نہیں مجھے بھی نہیں پتا چلا۔ کس نے قتل کر دیا؟ سانو کوئی پتا نہیں کون قتل کر گیا۔ یہ بندہ جو پولیس سے پکڑا ہے، جو ملزم ہے، اے تہاڈا ہی ملزم ہے، نہیں قتل کیتا ہے، سانو تو یہ بھی کوئی نہیں پتا۔ تو پولیس نے بندہ پھڑ لیا، ساڈے قاتل پھڑے گئے نے، سانو انصاف چاہیے۔ مجھے اس بات کا جواب دیجئے، اللہ تعالیٰ سب کی بہنوں کو، بیٹیوں کو محفوظ رکھے اور اپنے گھر میں اپنے شوہروں کے ساتھ آباد رکھے۔ کوئی مسہیپ ہو گیا ہوگا، پہلی جگہ پر ڈیورس ہو گئی، ٹھیک ہے، دوسری جگہ پر بھی کوئی مسہیپ ہو گیا، ڈیورس ہو گئی، اوکے فائن، اب تیسرا مرد کے ساتھ تعلقات ہیں آپ کے، تو آپ نکاح کریں۔ بندہ کہتا ہے کہ نکاح کرو، آپ کہتی میں نہیں کرنے، یعنی آپ کا کانسیپٹ یہ بن گیا ہے کہ شادی جو ہے وہ ٹھیک نہیں ہوتی، بغیر شادی کے مراسم رکھو وہ ٹھیک ہے۔ اور اس چیز کا بھائیوں کو پتہ ہی نہیں ہے۔ بھائیوں کو چاہیے تھا نا کہ چیک اینڈ بیلنس رکھتے اپنی بہن پر، کہاں جاتی ہے، کہاں آتی ہے، کیا معاملات ہیں۔ جب آپ چیک اینڈ بیلنس نہیں رکھتے نا تو وہ معاملات جو زیرو سے سٹارٹ ہوتے ہیں اس پیک پہ پہنچ جاتے ہیں
کہ آپ کو خبر تب ملتی ہے جب کوئی قتل ہو جاتا ہے، کوئی بھاگ جاتا ہے، کوئی مسئلہ مسائل، کوئی دشمنی. ٹائملی چیک اینڈ بیلنس ہو تو پیک پہ بات نہیں جاتی. تھینک یو.